أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ مشرک کو نہیں بخشے گا. شرک کرنے کے علاوہ کسی بھی گناہ کے مرتکب کو اللہ چاہے مشیت اس کی بخش سکتا ہے، لیکن شرک کرنے والے کو نہیں بخشے گا. توحید کی برکت کی وجہ سے آدمی بچے گا. والا عمل ہے تو وہ صرف اور صرف روزہ ہے. اچھا، روزہ بھی اس طرح ہونا چاہیے جیسے میں نے کل ذکر کیا تھا. اور اگر روزہ صرف ایسا ہے جیسے ہم ریاکاری میں لوگوں کی دکھاوے کے لیے یا صرف اور بھوکا اور پیاسا رہنا مقصد کر لیتے ہیں، تو اللہ کی قسم ایسے روزے دار کا وہ مقام نہیں ہے. ویسے روزے والے کا مقام ہے جس کی زبان کا بھی روزہ ہو، جس کی آنکھ کا بھی روزہ ہو، جس کی کان کا بھی روزہ ہو، یعنی ان تمام چیزوں کو اللہ کی مرضی میں لگا دیتا، اللہ کی مرضی کے خلاف نہ جاتا تو ایسے روزے دار. بسا اوقات کیا ہوتا ہے ہمارے یہاں، اگر کسی واللہ لا یهدی القوم الظالمین. قل یا ایھا الذین ہادوا ان زعمتم انکم اولیاء